मोहतरम भाइयों, दोस्तों, बहनों, बच्चों, बच्चियों और तमाम उम्मत मुस्लिमा और ख़ास तौर पर अहले पाकिस्तान, हम सब के लिए मुबारक मौका है कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान के इस्तक़बाल के लिए अल्लाह ने हमें मोहलत दी, हम जिंदा हैं और अल्लाह करे कि रमज़ान साल सबको नसीब हो। रमज़ान एक ख़ास महीना है जो अल्लाह की रहमतों को लेने का है। अल्लाह ताला का अर्श पहले आसमान पर आ जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। ये पहले किसी उम्मत के लिए नहीं था। उनका रोज़ा मशक्क़त वाला था, इफ्तारी से इफ्तारी। हमारा रोज़ा उसके मुकाबले में बहुत आसान है, सहरी भी इफ्तारी भी। उनकी नमाज तरावी नहीं थी, हमारी नमाज तरावी है कुरान सुनने के लिए, कुरान को जिंदा रखने के लिए। तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होता है 24 घंटे दिन रात, ये ऐलान होता है, हल मिन मुस्तखरिन फाखर लहू, हल मिन ताइबिन फातूब अलैह, हल मिन साइलिन फाउतियहू। ये तीन आवाजें 24 घंटे चलती हैं आसमानों पर। कोई है माफी मांगने वाला, मैं उसे माफ करूं, कोई है तौबा करने वाला, मैं उसकी तौबा को कबूल करूं, कोई है मुझसे मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं। और फिर एक फरिश्ता ऐलान करता है, या बागिल खैर अकबिल, ऐ नेकी के चाहने वाले जोर लगा, आगे बढ़ा। और दूसरा फरिश्ता ऐलान करता है, या बागिल शर अदबिर, ऐ गुनाहों में डूबे हुए इंसान वापस आ जा, अल्लाह की छाँव में आ जा, अल्लाह की रहमत में आ जा, अल्लाह की बख्शिश की चादर में अपने आप को छुपा ले। और इसमें फर्ज 70 फर्ज के बराबर हो जाता है, नफल फर्ज के बराबर हो जाता है। और सली रज़ी अल्लाह तआला अलैहि सलातो व सलाम का फरमान है कि कोई शख्स एक फर्ज रोज़ा छोड़ दे तो उसकी कज़ा में क़यामत तक अमली नफली रोज़े रखता रहे तो उस एक फर्ज को नहीं पहुँच सकता। तो सारे दोस्तों से दरख्वास्त है कि रोज़े का अहतमाम फरमाएं और अल्लाह की रहमत को लूट लें। और मैं एक हदीस सुनाता हूँ कि मेरे नबी ने किस तरह रमज़ान का इस्तकबाल किया। आप मेंबर पर तशरीफ लाए, खसूसी तौर पर जमा किया, या जुमे का खुतबा था तो आप खुतबा बैठ के नहीं देते थे, खड़े होकर देते थे। चूँकि आपका खुतबा मुख्तसर होता था तो आपने फरमाया, माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून, कौन आ रहा है, मफहूम है, लफ्जी तर्जमानी मफहूम अदर। उन्होंने कहा, वो कौन आ रहा है और तुम किसकी तरफ जा रहे हो। सब यूं हो गए। फिर आपने कहा, माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून, वो कौन आ रहा है और तुम किसकी तरफ जा रहे हो। सारे सहाबों में हलचल मच गई। तीसरी दफा, माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून, वो कौन आ रहा है, किसकी तरफ जा रहे हो। सारे पीछे मुड़ मुड़ के देखे, पीछे तो कोई भी नहीं था। तुम्हारा रज़ी अल्लाह ताला खड़े हुए अलैहि सलातो व सलाम। उन्होंने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अवहन नज़ल, या रसूल अल्लाह कोई वही आई है। आपने फरमाया, ला, कल नहीं। अदुवन हज़र, अल्लाह ने आपको आंख दी है देखने वाली, तो क्या कोई दुश्मन मदीने की तरफ आ रहा है और आपने देख लिया है और हम पर हमला करने आ रहा है, हम तैयारी करें। आपने कहा, अल्लाह नहीं, ये भी नहीं। तो मैं पूछा, भाई या रसूल अल्लाह कौन आ रहा है, तो आपने कहा, रमजान आ रहा है। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत अंदाज था मुतवज्जे करने का, आजमत बिठाने का, हिम्मत बिठाने का, रमजान आ रहा है।
پھر آپ نے اس کے فضائل سنائے کہ اس میں جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں, اور جنت کی حوریں اللہ سے دعا کرتی ہیں کہ اللہ اس رمضان میں اپنے نیک بندوں میں ہمارے شوہر ہمارے لیے منتخب فرما اور ان کے ذریعے ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرما. اور جہنم کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں, شیطان قید ہو جاتا ہے. اور اس رمضان کا مطلب ہے جلنا, رمضا یرمز جلنا. سارے مہینوں کے نام عربوں نے رکھے, محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی سے لے کر آخر تک. رمضان کا نام اللہ نے قرآن میں لکھا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ یہ عرشوں پر اس مہینے کا نام تھا وہ رمضان. تو اس مہینے کے نام اور روزے میں کیا مطابقت ہے, یعنی جوڑ کیا ہے, کہ رمضان جل جانا. اس میں جب کوئی روزہ رکھنے والا, روزہ رکھنے والی جب روزے رکھتا جاتا ہے تو اس کے گناہ پچھلے سال کے جلتے جاتے ہیں, جلتے جاتے ہیں, جلتے جاتے ہیں, یہاں تک کہ اللہ جیسے لوہے کو صاف کیا جاتا ہے آگ سے, اور دھاتوں کو صاف کیا جاتا ہے آگ سے, اور ظاہری میل کو صاف کیا جاتا ہے پانی سے. تو پورے سال میں جو گندگیاں ہمارے اندر گھس جاتی ہیں, کبھی حسد, کبھی بغض, کبھی کینہ, کبھی کچھ کبھی کچھ, تو اللہ تعالیٰ اس کو اندر سے کھینچ کے باہر نکال کے صاف کر دیتا ہے. اور عید کی رات کہتا ہے کہ فرشتوں سے جن مزدوروں نے مزدوری پوری کر دی ہو تو اس کا کیا, اس کے ساتھ کیا ہونا چاہیے, تو سب نے عرض کیا اس کو مزدوری ملنی چاہیے. تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم گوارہ ہو, میرے بندوں نے دن میں روزہ رکھا, رات کو قیام کیا اور میرا قرآن سنا, میں اس مزدوری کے بدلے ان کے سارے گناہ معاف کرتا ہوں. تو میری درخواست ہے تمام بہن بھائیوں سے کہ ہم اس کی تیاری کریں. ایک تیاری ہوتی ہے ظاہری جو ہم چیزیں اکٹھی کرتے ہیں, ایک تیاری وہ ہے جس کے بغیر ہمارا روزہ قبول نہیں ہوگا. میرا نبی کا فرمان ہے چار آدمی ایسے ہیں جن کی لیلۃ القدر میں بھی بخشش نہیں ہوتی تو رمضان کی باقی راتیں تو اس سے ادنا ہے. چار اگر قسم کے گناہ چاروں کسی میں ہوں یا ایک کسی میں ہو, بخشش نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ توبہ نہیں کرے گا تو اس کا روزہ اسے معافی نہیں دلا سکے گا. توبہ کرنے پر تو کفر معاف ہو جاتا ہے, توبہ کرنے پر تو شرک معاف ہو جاتا ہے, ہر بڑے سے بڑا گناہ معاف ہو جاتا ہے. اور اللہ کی رحمت کا بتاؤں, میرے نبی کا فرمان ہے ما اصر من استغفر وانا عاد في اليوم 70 مره. چند دن پہلے ایک نوجوان نے مجھے فون کیا, مولانا بڑی توبہ کرتا ہوں پھر گناہ ہو جاتا ہے, 10-15 دن سے اوپر نہیں گزرتا پھر گناہ ہو جاتا ہے, پھر توبہ کرتا ہوں. تو یہ توبہ کا مذاق ہے, میری بخشش نہیں ہوگی. دوڑ دوڑ رونے لگا ٹیلی فون پر. تو جب تھوڑا اس کے آنسو روکے تو میں نے اس کا بیٹا تو میں کہیں سناتا ہوں کہ میرے نبی کا فرمان ہے جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے, اور 70 سے مراد 10-7-70 نہیں, عربی میں 70 سے مراد ہوتا بے شمار. میرے نبی نے فرمایا کہ جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے اور پھر توبہ کر لے سچے دل کے ساتھ, تو میرے رب کی نظروں میں وہ محبوب ہے, وہ اس کا پیارا ہے, چاہے وہ بار بار توبہ توڑتا ہے لیکن اس کے بعد وہ روتا ہے, معافی مانگتا ہے. اور آخری سانس تک اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے. باب التوبۃ مفتوح ما لم یغرغر, جب تک گلے کا گھنگرو بند نہیں ہوتا اس وقت تک اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ کے لیے دروازہ کھول کے بیٹھا ہوتا ہے. موت نظر آنے لگے پھر کہے یا اللہ میری توبہ, تو وہ قبول نہیں ہے. لیکن اس سے ایک منٹ پہلے اسے پتہ نہ ہو تو توبہ کر لے تو اللہ اس کی توبہ معاف کرتا ہے. میں ایک دفعہ جماعت میں گیا نواب شاہ, تو ایک گھر میں بڑے وڈیروں کو اکٹھا کیا,
تو آخر میں میں توبہ کراتا ہوں, کہو یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری توبہ. تو اس میں ایک وڈیرا صاحب تھے, بڑی بڑی مونچھیں تھیں, بڑا ہیوی ویٹ, ان کی آواز سب سے بلند تھی, یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری. اور ساتھ رو رہے تھے سارو قطار, واہ میرے رب. یہ بیان تھا زہر سے پہلے, وہ گھر گئے ہیں اور رات کو ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور ان کا انتقال ہو گیا. ساری زندگی نافرمانی میں تھی. مجھے لوگوں نے بتایا کہ وہ بڑے کوئی اچھا زندگی کا رخ نہیں تھا, لیکن میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس دن کی ان کی توبہ نے ان کو اللہ کی بارگاہ میں محبوب بنا دیا, مقرب بنا دیا. تو میں صرف چار باتیں ہیں, ایک ہے مدمن خمر, جو مستقل شرابی ہو اور شراب کا عادی ہو اس کی رمضان کے روزے سے بخشش نہیں ہوتی. آپ کل والدہ جو والدین کو پرزے پرزے کر رہے ہیں, والدین کا اونچا بول کبھی کبھی بولا جاتا ہے, کبھی بدتمیزی ہو جاتی ہے, اس کو نافرمانی نہیں کہتے. جو اپنے والدین کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے آگ پھاڑنے کو کہتے ہیں, یا اللہ تعالی نے اللہ کے نبی نے نافرمانی کا لفظ استعمال نہیں کیا, حقوق, حقوق کا مطلب مطلب کسی چیز کو پھاڑ کے پرزے پرزے کر لینا. تو جو ماں باپ کو اتنا زخمی کرے, اتنا زخمی کرے کہ ان کی آہیں نکلیں, ان کے آنسو نکلیں, اس کی بھی بخشش نہیں ہوگی. تیسرا, جو قاطع الرحم, جو رشتہ داروں سے لڑتا رہتا ہو, کسی سے نہ بنا کے رکھے, نہ بھائی سے, نہ بہنوں سے, نہ چاچے سے, نہ مامے سے, ماں اور باپ کی طرف سے جتنے رشتے ہیں وہ رشتے ذوی الارحام کہلاتے ہیں. جو ان رشتوں کو توڑتا ہے اور ان سے لڑتا بھڑتا ہے, اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتا ہے, یہ سب گند ہے, یہ سب ایسے ہیں, ایک اس کی بخشش نہیں ہوتی. اور چوتھا ہے المشاحن, جو دل میں کسی کے لیے بغض پالتا ہو, نفرت رکھتا ہو, حسد رکھتا ہو. المشاحن کا لفظ ان ساری چیزوں پر ہے. تو میرے بھائی بہنوں, اس میں جو چیز سب سے زیادہ عام ہے نا, وہ آخری ہے. ہر آدمی شرابی نہیں ہے, اللہ کا فضل ہے کروڑوں مسلمانوں نے کبھی شراب کو دیکھا بھی نہیں ہے. ہر آدمی ماں باپ کا نافرمان نہیں ہے, ہر آدمی اپنے رشتے داروں سے لڑا ہوا نہیں ہے, لیکن ہر آدمی اپنے دل میں کسی نہ کسی کا بغض پالے بیٹھا ہے, کسی نہ کسی کی نفرت لیے بیٹھا ہے, کسی نہ کسی کا حسد لیے بیٹھا ہے, کسی پر غصہ لیے بیٹھا ہے. کیونکہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ منفی چیزوں کی طرف جلدی جاتا ہے, نیگیٹیویٹی کی طرف ایسے جاتا ہے جیسے پانی اوپر سے نیچے, اور پازیٹو چیزوں کی طرف جانا مشکل ہوتا ہے جیسے نیچے سے اوپر جانا. تو اس میں پھر آدمی پھسل جاتا ہے. ایک اس ہمارے سوشل میڈیا نے اس طرح نفرت پھیلا دی ہے, جھوٹی باتیں کر کے, جھوٹے عنوان لگا کر. تو میری گزارش ہے سارے بہن بھائیوں سے, ہم رمضان کی تیاری کریں. کیا تیاری کریں؟ ہم اللہ نہ کرے کوئی شرابی ہو, کوئی ہے تو اللہ کے واسطے توبہ کر لیں. اللہ نہ کرے کہ کوئی ماں باپ کا نافرمان ہو, ہیں بہت سے ہیں, کوئی ہیں تو وہ توبہ کر لیں. اللہ نہ کرے کوئی رشتہ داروں سے لڑتا رہتا ہو, کوئی ہے تو وہ توبہ کر لیں. میرا رب نہ کرے کہ ہمارے دلوں میں میل ہو, ہم اپنی میل کو صاف کر لیں. میرے نبی نے فرمایا کہ اے میرے بیٹے انس, میری ایک عظیم الشان سنت ہے, میں شارٹ کٹ کر کے بتا رہا ہوں, اگر تو اس پر قابو پا گیا تو تو جنت میں میرا ساتھی بن جائے گا. اور وہ یہ ہے کہ اس دل کو پوری دنیا کے انسانوں کے کھوٹ سے پاک کر دے. لیس فی قلبک غش لاحد ففعل. تو اس آخری مضمون پر میں گزارش کرتا ہوں, اپنی بات بھی ختم کرتا ہوں, کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کر, چونکہ ہمارا ملک تقسیم ہے بہت سے طبقات میں, مذہب کے نام پر بھی بے شمار طبقات ہیں اور نفرت سے بھرے ہوئے ہیں, سیاست کے نام پر بے شمار طبقات ہیں نفرت سے بھرے ہوئے ہیں, قوم کے نام پر, زبان کے نام پر, اور بہمی آپس
کی رنجشوں کے نام پر چھوٹی چھوٹی باتوں پر پورا پاکستان پھرا ہوں اور کئی دفعہ پھرا ہوں. ہمارے دل بہت زیادہ گند سے بھرے ہوئے ہیں, تو میں سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں, بھائی اپنے دلوں کو صاف کرو, سب کو معاف کرو. میں سب سے پہلے سارے سامعین سے معافی مانگتا ہوں اگر میری وجہ سے کسی میرے بھائی بہن کا دل دکھا ہو, چونکہ بولنے والا نبی نہیں ہوتا, بولنے والا انسان ہوتا ہے, اور کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ خطا نہ کرے, یہ ناممکن ہے. صرف وحی کی صفت ہے خطا سے پاک ہے, باقی بڑی سے بڑی کتاب ہو لکھنے والے یا بولنے والے کی زبان ہو, اس سے خطا قبول نکلتا ہے. ہمیں اس کی اچھی دعائی کرنی چاہیے. بہرحال میری وجہ سے اگر کسی کا دل دکھا ہے تو چونکہ کل ہو سکتا ہے روزہ ہو جائے, ورنہ پرسوں کا تو انشاءاللہ یقینی ہے, تو مجھے آپ سب اللہ کے لیے معاف فرما دیں. میں نہیں چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے میرے کسی مسلمان بھائی بہن کے دل میں کدورت ہو اور میں اس کا سبب بنوں, تو میں سب سے معافی مانگتا ہوں, ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں اور آپ سے دعا کا طلبگار ہوں. چونکہ میں ہر وقت بولتا ہوں, میری بات اللہ تعالیٰ لوگوں تک پہنچاتا ہے, تو اس میں اونچ نیچ بھی ہو جاتی ہے, غلط بھی ہو جاتا ہے, صحیح بھی ہو جاتا ہے, تو اس لیے سب سے پہلے میں اپنی طرف سے معافی مانگتا ہوں اور میں آپ سے کہتا ہوں سب کو معاف کر دیں. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑ, اس نے مجھے کھانے پہ نہیں بلایا, بول چال بند ہوگی, اس نے مجھے سلام نہیں کیا, بول چال بند ہوگی. اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہماری لڑائیاں چل رہی ہیں, اس نے ہمیں رشتہ نہیں دیا, بول چال بند ہوگی. تو بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس پر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں, نفرتیں شروع ہو جاتی ہیں. تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم روزے کا اہتمام کریں, تراویح کا اہتمام کریں. رمضان میں قرآن اترا اور رمضان کی سب سے بڑی عبادت قرآن کی تلاوت ہے. سارے ذکر اذکار سوائے جو سنت اذکار ہیں وہ کر کے بس سارا دن آپ قرآن پڑھیں. میرے ایک دوست ہیں, میرے ساتھی تھے رائمنڈ میں, مولوی ثناء اللہ صاحب, وہ رمضان میں ایک دن میں قرآن ختم کرتے ہیں. اب بیمار ہو گئے جو تین دن میں کرتے ہیں, ان کا سارے سال کا معمول ہے, تین دن میں قرآن ختم کرتے تھے. اب کافی بیمار ہیں, اب پتہ نہیں ان کی کیا صورت ہے, بنگلہ دیش میں ہوتے ہیں, لیکن ان کا عام معمول تھا زیادہ سے زیادہ ایک ہفتہ قرآن ختم. تو ہم باقی نفلی عبادات, اشراک ہے, عوامین ہے, چاشت ہے, سارا کچھ کریں, لیکن ایک تراویح کا اہتمام کریں کہ ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے, اور ایک قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں. جھوٹ نہ بولیں, غیبت نہ کریں, حسد نہ کریں, بغض نہ رکھیں, ماں باپ سے ناراضگی نہ ہو, شراب سے دوری ہو, یہ چند چیزیں ہیں. اور اس وقت ہم ایک بڑی مشکل سے گزر رہے ہیں جو کہ ایک وبائی مرض کی شکل میں پوری دنیا پہ چھا گئی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ایک ذرے کے سبھی چھوٹے جراثیم کے ذریعے اللہ نے پوری کائنات کو ہلا کے دکھا دیا ہے کہ رب السماوات والارض فاصبر لعبادته هل تعلم له سميا. کیا چیلنج ہے اس لفظ میں, اللہ کہتا ہے کوئی تیرے رب کے مقابلے میں آنے والا ہے؟ سبحان. تو اللہ نے طاقتوں کو جھکا دیا اور ان کے ناک زمین پہ رگڑوا دیے. تو اس وقت نا ہمارے مالدار لوگ تکلیف اٹھا رہے ہیں. کئی میرے دوستوں نے بتایا کہ اربوں روپے کا مال تیار کیا, چونکہ ہمارا سیزن تھا اور اسٹاک ہو گیا, سارا پیسہ اس میں پڑا ہوا ہے, خریدار کوئی نہیں ہے, ادھار بھی کوئی نہیں لیتا ہے. تو سب سے زیادہ جو متاثر ہیں وہ ہمارے غریب لوگ, دہاڑی دار اور روزانہ کی محنت کرنے والے, ریڑی والے, چھابڑی والے, سائیکل پہ پھیری لگانے والے, اور اپنی کدال لے کر چوک میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی کام پر لے جائے. تو میں ہاتھ جوڑتا ہوں, اپنی زکات جتنی آپ نکال سکتے ہیں ان غریبوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کے گھروں تک پہنچائیں. چونکہ ایک لاک ڈاؤن کی شکل بنی ہوئی ہے تو احتیاط سے چلنا پھرنے کی تو اجازت ہے, گورنمنٹ نے دی ہوئی ہے,
تو میری درخواست ہے کہ اس وقت زکوٰۃ کا سب سے زیادہ حقدار وہ طبقہ ہے جن کے گھر میں فاقے ہیں اور چولہے نہیں جل رہے, چونکہ روز کی تازہ کھاتے تھے. اس وقت ہمارے غریب بہن بھائی وہ سب سے زیادہ آپ کی زکوٰۃ کے حقدار. کھول دو اپنے تجوریوں کے دروازے, وہ اللہ کے نام پہ تو اس وقت آپ کی زکوٰۃ صدقات خیرات ساری کی ساری ہو جاتی. کھانے بنا بنا کے بھیجو, روشن کے پیکٹ بنا کے بھیجو, یہ اس وقت آپ کی نوافل سے بھی بڑی عبادت ہے. زکوٰۃ تو ویسی فرض ہے. تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس رمضان میں زندہ بھی رکھے اور اس کے آداب کے مطابق ہمیں کام کرنا